الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وأصحابه المجتبى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. قابل احترام عزیز بزرگوں، نوجوان بھائیوں، اللہ رب العزت کے یہاں انسان کا جو عمل مقبول ہے، وہ اخلاص والا عمل ہے. جس بندے کے عمل میں جتنا اخلاص ہوگا، اللہ کے یہاں وہ عمل اتنا ہی زیادہ مقبول ہوگا. اور اکابرین نے، بزرگوں نے یہ بات لکھی ہے کہ انسانوں کے اعمال میں سے سب سے پہلے اخلاص اٹھایا جائے گا. انسانوں کے اعمال میں سے سب سے پہلے اخلاص اٹھایا جائے گا، اور اللہ کی طرف سے جو بندوں کو توفیق ملتی ہے وہ توفیق ختم ہوگی. دو الگ الگ باتیں، یعنی ایک وہ ہے جو زمین سے آسمان پر چڑھتا ہے، اور دوسرا وہ ہے جو آسمان سے زمین پر اترتا ہے. زمین سے آسمان پر چڑھنے والا جو عمل ہے وہ ہے بندوں کا اخلاص. فرمایا بندوں کے اعمال میں سب سے پہلے یہ اخلاص اٹھا لیا جائے گا، اور اللہ کی طرف سے آسمان سے زمین والوں کے لیے جو چیزیں اترتی ہیں ان میں سب سے اہم ترین چیز ہے توفیق. یہ توفیق ختم ہو جائے گی. اب نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ جب انسان کے اعمال سے اخلاص اٹھا لیا گیا تو پھر مخلصین برائے نام رہ جائیں گے. اخلاص سے کام کرنے والے آٹے میں نمک کے برابر رہیں گے، اور خیر کا کام جس کی توفیق اللہ کی طرف سے ملتی ہے وہ توفیق ملنی ختم ہو جائے گی. تو پھر بندوں کے اعمال میں خیر کم اور شر زیادہ ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ توفیق خیر نصیب نہیں ہو رہی، اور جب خیر کی توفیق نہیں ملے گی تو خیر کی جو ضد ہے، خیر کا جو اپوزٹ ہے، وہ انسان کے اعمال سے صادر ہوگا، اور وہ عمل ہے شر. اس بات کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو اپنے عمل کے کرنے کے وقت سے لے کر عمل کے کر لینے کے بعد تک اس کی خوب حفاظت کرنی چاہیے، اور خوب حفاظت کرنے کی ضرورت بھی ہے. اللہ والے یہ فرماتے ہیں کہ انسان جب کوئی عمل کرے تو عمل کرنے سے پہلے، عمل کے درمیان اور عمل کے بعد اپنے دل کا اور اپنی نیت کا جائزہ لے کہ میں یہ عمل جو کر رہا ہوں وہ للہ کر رہا ہوں یا پھر کسی اور کے لیے کر رہا ہوں.
مطلب یہ ہے کہ اپنے عمل میں اخلاص پیدا کریں، عمل کرنے سے پہلے اپنی نیت کا جائزہ لیں کہ یہ عمل میں اللہ کے لیے کر رہا ہوں یا کسی اور کو راضی کرنے کے لیے، عمل کے درمیان میں نیت کا جائزہ لیں، اور عمل کر لینے کے بعد بھی اپنی نیت کا جائزہ لیں کہ میں نے یہ عمل للہ کیا ہے یا پھر لوگوں کو راضی کرنے کے لیے کیا. اس وقت تین باتوں کی طرف آپ حضرات کی توجہ مبذول کروانی. سب سے پہلا عمل، رمضان المبارک کا جیسے ہی آدھا حصہ گزر جاتا ہے ایک طوفان آتا ہے، ایک سونامی آتی افطار پارٹیوں کی، ایک سونامی آ جاتی ہے، طوفان آ جاتا ہے افطار پارٹیوں کا. ہر گلی میں افطار پارٹی صاحب، ہر فنکشن ہال میں افطار پارٹی. اب تو الیکشن پیریڈ ہے قریب میں، تو سیاسی قائدین کی طرف سے افطار پارٹیاں. یہ جتنی افطار پارٹیاں ہیں کرنے والے بڑے خلوص سے کر رہے ہوں گے اور بڑے صدق نیت سے یہ عمل کر رہے ہوں گے، لیکن اس عمل کے کرنے میں کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی درجے میں اخلاص کی کمی لازم ہے، اخلاص کی کمی لازم ہے. حدیث میں کیا فرمایا گیا کہ جو بندہ کسی روزے دار کو افطار کرا دے اس کے لیے بڑا اجر و ثواب ہے، اس کو حوض کوثر سے اللہ کے رسول علیہ السلام کے ہاتھوں جام کوثر نصیب ہوگا. تو صحابہ نے یہ سوال کیا کہ یا رسول اللہ، ہم میں سے ہر آدمی اتنا مالدار نہیں ہے کہ روزے دار کو سیر کروا کر افطار کرائے، سیر ہونے تک افطار کرائے. حضور نے فرمایا کہ اللہ کے یہاں ثواب کی کمی تھوڑی ہے، یہ ثواب تو اللہ رب العزت ایک کھجور کھلا دینے پر یا ایک گھونٹ پانی پلانے پر یا ایک گھونٹ شربت پلانے پر یا ایک گھونٹ لسی پلانے پر بھی نصیب فرما دیتے ہیں. یہ الفاظ ہیں اللہ کے رسول علیہ السلام کے. اب آپ دیکھ لو کہ جتنی افطار پارٹیاں ہیں ان افطار پارٹیوں کے اندر اخلاص کی کمی. اور تھوڑا آگے بڑھ کر یہ بات عرض کروں معذرت کے ساتھ، بعض افطار پارٹیاں جو ہوتی ہیں ان میں اس مال کے حلال ہونے میں بھی شبہ ہوتا ہے. بڑی صاف بات کہ جو افطار پارٹیاں ہوتی ہیں ان افطار پارٹیوں میں جو پیسہ لگوایا جاتا ہے یا جو لگاتے ہیں اس کے حلال ہونے میں بھی شبہ ہوتا ہے. اب ایک آدمی دن بھر اللہ کی رضا کے واسطے اپنے آپ کو بھوکا پیاسا رکھ کر، دھوپ کی تمازت میں جو اپنے آپ کو جو ہے رکھ کر، پیاس کی شدت کو برداشت کر کے، ہونٹوں پر پپڑیاں جم گئیں، زبان پر جو ہے سوکھ کر کے کانٹے آ گئے، اتنا سارا اس نے مجاہدہ اللہ کے لیے برداشت کیا، لیکن ہوا یہ کہ جب اخیر میں اس روزے کے افطار کرنے کا وقت آیا تو مال حرام سے افطار ہو رہا. کیا اس بات کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ بندہ جو مال حرام سے افطار کر رہا ہے اللہ کے یہاں اس کا یہ روزہ مقبول ہوا ہوگا؟ آج ہمارے افطار پارٹیوں کی جو صورتحال ہے وہ عموماً یہی ہے، اور بالخصوص جو سیاسی قائدین اور سیاسی لیڈران کی طرف سے افطار پارٹیاں ہوتی ہیں اس کے اندر 50% تو بہرحال اس بات کا ظن غالب ہوتا ہے. یہ ہمارے پاس اس وقت کا ایک عمل ہے جو اخلاص سے بھی خالی ہے اور اس مال کے اوپر پیورٹی کے ساتھ 100% آپ ٹھپا لگا کر یہ کہو کہ میاں یہ مکمل حلال ہے، نہیں کہہ سکتے.
ہماشما تو دور کی بات ہے، عوام بھی کھلے الفاظ میں بولتی. اب افطار پارٹی کا جب موقع آیا تو صاحب گلی کے سود خورا بھی کر رہے ہیں. گلی کے سود خورا جو ہے افطار پارٹیاں کر رہے ہیں، بہنوں کا حق دبانے والے افطار پارٹیاں کر رہے ہیں، لوگوں کا لے کے ڈبا کے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں وہ لوگ بھی جو ہے کر رہے ہیں افطار پارٹیاں، اور لوگ شوق سے جا رہے ہیں، بغلا بجاتے ہوئے جا رہے ہیں. سیاسی پارٹی میں جانا ایسا سمجھتی ہے عوام کے صاحب یہ ہمارے لیے کامیابی کی ضمانت ہے، گویا نعوذ باللہ جنت کا سرٹیفکیٹ ہے. جاتی عوام، ایک جو اخلاص سے خالی ہونے والا عمل ہے وہ ایک یہ. دوسری گزارش، زکوٰۃ مال کی پاکیزگی کا ذریعہ، مال کی صفائی ستھرائی کا ذریعہ. اور حضور نے فرمایا کہ جو مال زکوٰۃ دیا جا چکے، یعنی جس مال کی زکوٰۃ ادا کر دیے، تو بقیہ مال جو ہے وہ محفوظ ہو جاتا ہے. اب آج کل زکوٰۃ کے ادائیگی کے اندر بھی ریاکاری عام ہو گئی، زکوٰۃ کی ادائیگی میں بھی ریاکاری عام ہو گئی. بولے صاحب وہ فلاں سیٹھ صاحب فلاں فنکشن ہال کے اندر اپنی زکوٰۃ بانٹ رہے ہیں، تو اب لینے والے وہ حقیقی لینے والے ہوتے نہیں معلوم، یا بس مزاج بنا ہوا ہے لینے کا کہ جو آیا بس آن دو آن دو آن دو. تو ایسے لوگ جا کے جو ہے وہ فجر سے پہلے سے لائن میں کھڑے ہوئے ہیں، اعلان ہو گیا فلاں سیٹ صاحب کی جو ہے آج زکوٰۃ بٹنے والی ہے، فلاں سیٹ صاحب کی طرف سے آج زکوٰۃ کی تقسیم عمل میں آنے والی ہے. وہ اعلان اس اخلاص اور روح کو ختم کرنے والا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ زکوٰۃ جو علل اعلان دینے والے ہیں صاحب، ان کے پاس تو زکوٰۃ کی ساڑیاں بھی الگ ہوتی ہیں، ان کے یہاں زکوٰۃ کی لنگیاں بھی الگ ہوتی ہیں، ان کے یہاں زکوٰۃ کی ساڑیاں بھی الگ ہوتی ہیں، زکوٰۃ کی لنگیاں بھی الگ ہوتی ہیں، اور اہتمام کے ساتھ یہ جو کپڑوں کی تجارت کرنے والے ہیں ان لوگوں سے معلوم کرو آپ باضابطہ، یہ جب آپ جائیں گے رمضان میں تو وہ دکاندار آپ سے پوچھے گا کہ صاحب نارمل بتاؤ نہیں زکوٰۃ میں دینے والی بتاؤ. یعنی یہ بات پہلے سے طے ہو چکی کہ صاحب زکوٰۃ کا مطلب جھلجھلا، سڑا ہوا، ناقابل استعمال، بس نام ہے زکوٰۃ کی ساڑی، زکوٰۃ کی لنگی نام ہے لیکن ناقابل استعمال. دکاندار کو بھی معلوم ہے، لینے والے کو بھی معلوم ہے، اور ان حریص قسم کے لوگوں پر لعنت ہو میں کہتا ہوں جو وہ ناقابل استعمال چیزوں کو بھی لینے کے لیے لائن میں لگ کے سیٹ صاحب کی زکوٰۃ وصول کر لیں. کچھ سالوں قبل جب لاک ڈاؤن کا زمانہ چل رہا تھا، آپ نے سنا بھی ہوگا کہ گجرات کے اندر ایک صاحب نے اعلان کروایا کہ بھائی میں کچھ راشن لے کر کے آیا ہوں، جس کو ضرورت ہو وہ آئے اور راشن لے لے. اور اعلان یہ کر دیا کہ میرے پاس جو راشن ہے وہ آدھا کلو گیہوں کا آٹا ہے فقط. اعلان بھی کیا کہ میں جو راشن دے رہا ہوں وہ فقط آدھا کلو گیہوں کا آٹا ہے. اب آپ بولیے کہ صاحب اتنے بڑے مجمع میں آدھا کلو آٹا کوئی دے رہا بولے تو جاتے ہیں اپن؟ بالکل نہیں جاتے. اور وہ شہر سے بالکل قبل آ کر کے اس نے اعلان کیا، تو وہ لاک ڈاؤن کا زمانہ تھا اور حالات کیسے تھے آپ بہتر جانتے ہیں، تو واقعی جن کو ضرورت تھی وہ لوگ گئے. وہ آدھا کلو آٹے کی بھی جو واقعتاً ضرورت مند تھے وہ لوگ گئے، وہ لوگ آدھا آدھا کلو آٹا لے کے
اپنے گھر واپس آئے، جب اس آٹے کو آپ نے یعنی ان لوگوں نے اپنے برتن میں نکالا تو دیکھا اس کے اندر 20,000 روپیے رکھے ہوئے۔ یہ مدد کرنے کا ایک طریقہ کہ اس نے عنوان ایسا لگایا کہ بھئی آئیں تو صرف مستحق آئیں، اور جو مستحق کو پہنچے تو واقعتاً اس کے دل سے بھی دعا نکلے کہ بھئی اس اللہ کے بندے نے واقعی جو خدمت کی ہے وہ ناقابل بیان ہے۔ اب تو یہاں اہتمام کے ساتھ ساتھ زکوٰۃ کی ساڑی بتاؤ، زکوٰۃ کی لنگی بتاؤ، بالکل ناقابل استعمال، اور وہ لے کر کے سیٹ صاحب کی ایسی شان بنائی جا رہی ہے اور سیٹ صاحب کا ایسا امتیاز اور ان کا ایسا ترہ بتایا جا رہا کہ صاحب سیٹ صاحب کی زکوٰۃ تقسیم ہو رہی ہے۔ اس سیٹ کو بھی اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، اور وہ فقیر مانگنے والے جو بھیک منگے حریص قسم کے لوگ ہیں ان لوگوں کو بھی جو ہے اس عمل کے اندر اپنی اصلاح کی ضرورت ہے کہ بھائی بس جو ملا دال عبداللہ گڑ تھیلے میں، دیکھنا ہی نہیں ہے کچھ۔ اچھا پھر یہ لوگ کیا کرتے، یہ لوگ یہاں سے لے کے لگ جا کے پھر بیچتے ہیں، یہ لوگ یہاں سے لے جا کے پھر بیچتے ہیں، اور بیچ کے وہ جو پیسے آتے وہ پیسے استعمال کرتے ہیں۔ جیسے میں آپ کو گزشتہ بولا زکوٰۃ کے سلسلے میں کہ صاحب وہ مانگنے والوں کا ایک باضابطہ پورا ان کا اپنا منصوبہ ہوتا ہے۔ میں نے کہا رمضان میں تو اڈے بکتے ہیں، بھیک مانگنے کے اڈے بکتے ہیں، اور ہمارے لوگ جو ہے بڑے اہتمام کے ساتھ ایسے لوگوں کی حالت کو دیکھ کر کے ایسا ترس آتا، وہ خاندان میں ضرورت مند ہمارا واقعی بیچارہ مستحق ہے، انہیں واقعی مستحق ہے اور واقعی حقدار ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو دینے سے زیادہ دل ان کے اوپر نرم ہوتے رہتا، بیچارے کو ٹانگ نہیں ہے۔ کئی ایسی ویڈیوز دیکھ رہے ہیں آپ، برقعے پہن کے اندر مردوے ہیں، برقعے پہن کے اندر مردوے ہیں، بھیک مانگ لیتے پھر رہے ہیں، ساتھ میں ایک بچہ ہے، کون رہے تو؟ بولا انہیں میرا باپ، میں اس کا بیٹا۔ یہ حالات ہیں۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو پیشہ ور مانگنے والے ہیں نا، ان لوگوں کے ساتھ زیادہ رحم دلی کی ضرورت نہیں۔ رحم دل بننا ہو تو اپنے پہلے خاندان قبیلے کے رشتہ داروں کے ساتھ، وہاں تمہیں دوہرا ثواب ملے گا، اور یہاں دو گے تو ثواب تو بہرحال دینے کا مل جائے گا، لیکن ان لوگوں کی ہمتیں اور بڑھ جائیں گی کہ ہم ان کو اور بے وقوف بنا سکتے، اور پاگل بنا سکتے۔ ان لوگوں کو دینے سے مزید آپ لوگوں کی ہمتیں، ان لوگوں کی ہمتیں اور بڑھیں گی۔ نہیں سمجھ میں آیا، رشتہ دار میں بھی کوئی بھی نہیں ملا، جاؤ تحقیق کرو مدارس کو، آپ اپنی زکوٰۃ اپنا فطرہ ادا کرو مدارس کے لیے۔ تیسری اور آخری گزارش، یہ دو باتیں وہ ہیں جہاں اخلاص مفقود ہے، یہ دو چیزیں وہ ہیں جہاں توفیق بھی میسر نہیں، اخلاص بھی نہیں ہے افطار پارٹیوں میں، اور یہ جو زکوٰۃ جو بٹنے والی ہے نا، یہ بٹنے والی زکوٰۃ میں بھی کوئی اخلاص نہیں ہے، اور دونوں کو بھی توفیق خیر نہیں، یہ دو عمل کرنے والوں کو۔ تیسری اور آخری گزارش، رمضان کا یہ مبارک مہینہ انسانوں کو اعمال سے جوڑنے کے لیے آیا ہے۔ عام دنوں کے مقابلے میں اس کے اندر مختلف ایسی عبادتیں ہیں جو عام دنوں میں ادا نہیں کی جاتی، ان عبادات سے جوڑنے کے لیے رمضان آیا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ رمضان اللہ کے لیے روزہ رکھنے یعنی پیٹ اور نفس دونوں کو بھوکا رکھنے کا مہینہ ہے، پیٹ اور نفس دونوں کو بھی بھوکا رکھنے کا مہینہ ہے۔ اس وقت کا یہ عجیب ماحول بنا ہوا ہے کہ یہ جتنے یوٹیوبرز ہیں اور یہ جتنے انسٹاگرام والے ہیں، یہ جتنے فیس بک والے ہیں اور جتنے سوشل میڈیا کے ایپس والے ہیں، یوٹیوبرز ہیں، انسٹاگرام پر ریلز بنانے والے ہیں، ان لوگوں نے تو دین کے ساتھ، شریعت کے ساتھ اور لوگوں کے جو ہے جذبات کے ساتھ کھلواڑ کرنے کا گویا ٹھیکہ لے رکھا ہے۔
چند ویوز کے خاطر، چند جو ہے لوگوں کی طرف سے واہوائی کے خاطر، ویوز مل جائے کچھ، لوگوں کی طرف سے واہوائی ہو جائے، اور عوام تو اتنی بس بدترین بنتی جا رہی ہے دن بدن، اتنی بدترین ذہنیت ہوتی جا رہی ہے کہ جو بھی آپ ڈالو سوشل میڈیا پر، کامیڈی والے چینلز میں جو بھی ڈالو آپ، وہ آپ صاحب ہزاروں لاکھوں ملینوں کے اندر ویوز ڈالے گا، اور سارے یہ جتنے جاہل اور بددماغ قسم کے لوگ ہیں یہ دیکھ دیکھ کے ان یوٹیوبرز ان یوٹیوبروں کی ہمت بڑھا رہے ہیں۔ سب تراوی چل رہی، تراوی میں کچھ بھی اٹھ پٹانگ چالے کرنا، ویڈیو بنا کے ڈال دینا، تراوی کا مذاق اڑا۔ ایک ویڈیو دیکھا اور علماء کے گروپ میں آئی تھی ویڈیو کہ صاحب ایک آدمی جو ہے وہ زمین پر گھسیٹ گھسیٹ کے جا رہا، گھسیٹ گھسیٹ کے جا رہا، دوسرا آدمی آیا، اس کے حالت کو دیکھ کے اپنے جیب میں سے کچھ پیسے نکالا، اس کے ہاتھ میں دیا، تو انہیں بولا بھائی یہ پیسے کہیں کو دے رہے ہیں آپ، جو گھسیٹ کے جا رہا تھا، انہیں بولا بھائی پیسے کہیں کو دے رہے ہیں، تو دینے والا بولا صاحب آپ کی حالت دیکھ کے آپ لاچار دکھ رہے ہیں، آپ مجبور دکھ رہے ہیں، آپ لنگڑے دکھ رہے ہیں، آپ لولے دکھ رہے ہیں، اس واسطے دے رہا ہوں۔ تو انہیں بول رہا ارے بھائی میں لاچار نہیں ہوں، میں مجبور نہیں ہوں، تین دن کی تراویح پڑھ کے آیا تو ایسی حالت ہو گئی، خدا غارت کرے ایسے لوگوں کو، بیڑا غرق ہو جائے ان خبیصوں کا، جانوروں کا، جو محض اپنے چند ویوز کے خاطر اس قسم کی ویڈیوز بنا رہے ہیں۔ تراویح پڑھ کے آیا تو صاحب ہمارے اوپر کیا احسان کرا، اور ویڈیو لے کے باضابطہ بول رہا کہ صاحب میں تین دن کی تراویح پڑھ کے آیا تو یہ حال ہو گیا۔ مطلب عوام کے اندر ایک طریقے کا خوف، اور اس عمل کو یعنی تراویح جیسے مقدس ترین عمل کو جو سنت ہے، باضابطہ اس کا اہتمام کے ساتھ نعوذ باللہ مذاق بنایا جا رہا ہے۔ دیکھ رہی عوام، افطار کا معاملہ آیا افطار میں وہ کر دے رہے ہیں، روزوں کے معاملے میں دیکھو آپ ایسا پانی جو ہے ایسا یوں اٹھا کے پیے جیسا کر رہا، ارے میرا روزہ ہے۔ تو یہ کوئی تک ہے دین کے اعمال کے ساتھ ہمارا یہ طرز عمل؟ یہ تو بدترین خلائق ہے جو دین کے اعمال کو اپنے فائدے کے لیے اور اپنے محض چند ویوز کے خاطر اس قسم کی حرکت کر رہے ہیں۔ ہوش کے ناخون لینے کی ضرورت ہے کہ یہ گدھے اور خبیث الفطرت لوگ جو اپنے ویوز کے خاطر یہ عمل کر رہے ہیں، مبادہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کی طرف سے کوئی گرفت اور پکڑ آ جائے، نہ تو تمہارا پھر یوٹیوب باقی رہے گا، نہ تمہیں کوئی پہچاننے والا باقی رہے گا۔ اور ایسا ہوا ہے ماضی کے اندر، ایسا کئی مرتبہ ہوا ہے، جن لوگوں نے دین کا کھلم کھلا مذاق اڑایا ہے، جن لوگوں نے دین کے اعمال کے ساتھ خیانت والا معاملہ کیا ہے، اللہ نے ایسی گرفت فرمائی ہے کہ نہ تو پھر دنیا کے رہے، نہ تو آخرت کے رہے، نہ ہجر ہی ملا، نہ وصال سلم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ ان یوٹیوبروں کے بعد دوسرا نمبر آتا ہے فوڈ بلاگرز کا، مفت کے کھانے والے۔ فوڈ بلاگر کا مطلب کیا ہوتا، انہیں بولتا صاحب میں آپ کی ویڈیو بناتا ہوں، آپ کیا بنا رہے سو، آپ کے پاس کیا مل رہا سو، میں اچھی ویڈیو بناتا ہوں، اس میں بولتا ہوں دوستو یہاں ایسا مل رہا، دوستو وہاں ایسا مل رہا، آؤ رے پیٹا خراب کرو، آؤ رے رمضان کے مقدس مہینے کے تقدس کو پامال کرو، آؤ رے سحری میں یہاں پہ یہ مل رہا، آؤ رے افطار میں یہاں پہ یہ مل رہا، یہاں پہ جو ہے حلیم ایسی مل رہی، وہاں دہی بڑے ایسے مل رہی۔ یہ فوڈ بلاگرز کا مطلب ہوتا ہے مفت کے کھانے والے، مفت کے کھانے والے۔ حرام خور تو نہیں بول سکتا، اس لیے کہ چوری کر کے نہیں کھا رہا، انہیں ویڈیو بنا رہا، بدلے میں انہیں کھلا رہا۔ ان فوڈ بلاگرز نے جو اپنے چینلز کی جو ہے ٹی آر پی کے لیے سمجھیے یا ویوز کے لیے جو بھی ہے، بہرحال بس ایسی جو ہے کھانے کی چیزوں کی ویڈیوز بنا بنا کر کے ڈال دی ہیں کہ لوگوں کو خاص طور سے رمضان کے مہینے میں
بس یہی نظر آیا کہ رمضان صرف کھانے کا مہینہ ہے، کھاؤ کتے کے پیٹ کو کھائے جیسا کھاؤ، انسان کے پیٹ کو نہیں کتے کے پیٹ کو کھائے جیسا کھاؤ۔ انہیں بولا صاحب 499 میں انلمیٹڈ سحری پائے ہے، اس میں کھچڑی ہے، اس میں حریص ہے، اس میں بلا ہے، اس میں دھول ہے، اس میں تیری بیماری ہے، جا رہی 499 میں کیا ہے مول صاحب، یوں گئے تو 500 ہو جاتے، چلو جا کے اب ایک ساتھ دو تین جا رہی، اس کے بعد صاحب بیٹھ کے جو ہے نا انلمیٹڈ ہے، نڈلے میں انگلی ڈالے سمجھو آپ گلے کو تو لگے تک کھا رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد شام میں دیکھو تو بولے صاحب لوز موشن ہو گئے میرے، تو لازم بات ہے جب تم کھائیں گے ایسا بے تکا تو وہی حال ہوں گا۔ تو یہ فوڈ بلاگرز جو کام کر رہے ہیں یہ کوئی نیک کام نہیں کر رہے ہیں، یہ عوام کے اندر یا تو یوں سمجھو کہ بھائی بسیار خوری، فارسی لفظ ہے، بسیار کے معنی زیادہ، خوری کا مطلب کھانا، بسیار خوری کے جذبے کو پروان چڑھا رہے ہیں۔ رمضان بھوکے رہنے کا نہیں، پھٹنے پھٹے تک کھانے کا مہینہ ہے، پھٹے تک کھانے کا مہینہ ہے۔ یہ تصور اور یہ سوچ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو میری گزارش ہے ان تین چیزوں سے متعلق بہت اہتمام کے ساتھ، دیکھو رمضان فاقے کا مہینہ ہے، رمضان بھوکے رہنے کا مہینہ ہے، رمضان غربا کی غربت کو، فقراء کے فقر کو محسوس کرنے والا مہینہ ہے۔ یہ مہینہ بسیار خوری کا نہیں ہے، یہ مہینہ بسیار خوری کا نہیں ہے۔ دوسری چیز، آپ زکات دے رہے ہو، للہ دے رہے ہو، اور جب آپ للہ دو تو حدیث میں کیا فرمایا گیا کہ ایسے اللہ کے راستے میں دو کہ آپ کے بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے، آپ کے بائیں ہاتھ کو پتا نہ چلے کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے۔ اور تیسری چیز، افطار کرو تو حلال مال سے افطار کرو، افطار کرو تو ایسا کرو کہ آپ کا روزہ جو ہے اس افطار کی برکت سے قبول ہو جائے، ایسی کوشش کرو۔ افطار پارٹیوں کی چکر میں اور قائدین کی افطار پارٹیوں کے سلسلے میں یہ جو اپنا مزاج ہے کہ بھائی اس کے لیے آپ یوں سمجھتے ہیں کہ جنت کی ضمانت ہمیں مل رہی ہے، یہ تصور اور یہ مزاج اپنا ختم کرو۔ ان تین چیزوں پر بہت اہتمام کے ساتھ غور کرنے اور فکر کے ساتھ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ مجھے آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ توفیق عمل نصیب فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔